السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ، اچھا وہ جو پہلے جو ٹانک آپ استعمال کرے وہ جو دمے کی شکایت کے لیے وہ سانس جو پھولتی تھی، ہاں، تو وہ ایک ٹانک پیے بعد کیسا محسوس ہوا آپ کو؟ آرام ہو گیا، وہ دم پھولنا چلنا دم چلنا کم ہو گیا، کم ہو گیا اللہ کے کرم سے، پھر چلنا پھرنا طاقت کے ساتھ محسوس ہوا؟ ٹھیک ہے الحمدللہ اللہ۔ اچھا اچھا، آپ کی اسم گرامی کیا ہے شیخ؟ محمد اعظم علی۔ محمد اعظم علی، ڈپٹی کلیکٹر تھے آپ؟ ڈسٹرکٹ کوآپریٹو آفیسر تھا۔ ڈپٹی کوآپریٹو، تو ایک ٹانک کے اندر آپ کو بہترین طریقے سے ڈپٹی کلیکٹر رینک ہے۔ ہاں، ڈپٹی کلیکٹر رینک، اچھا اچھا، تو آپ ایک ٹانک کے اندر اللہ کے کرم سے وہ دم چڑھنے کی شکایت کم ہو گئی سمجھے؟ الحمدللہ، دو بار بھی بہترین ہوگا آپ کا۔ تو انشاءاللہ میں انشاءاللہ پھر ابھی آپ کو اس کو کنٹینیو آپ کرتے رہیے، اللہ چاہے تو بالکل پہلے کی حالت میں ہو جائیں گے۔